سبحان اللہ کو مدرس کر کے کہ اللہ رسول کلام ہے, اس کلام کے ساتھ میرے بادشاہ نے اکبر بادشاہ نے وہی کلام دیکھی, کوئی کلام نہیں ہے سبحان اللہ. اللہ بھی مخلوق نہیں ہے, اللہ بھی صفت ہے, یہ قرآن اللہ بھی صفت ہے, قرآن اللہ بھی صفت ہے. اللہ سب پر قرآن نے کیا جان کے پہ آ کر کے آ گئی. پتا چلیا ہوئے گا جناب نو کہ امریکہ کا ایک بدبخت ملک کا بدبخت صدر سبق مریا ہے, ریگن رنگ رنگ کے مریا ہے, مرد سر کے لیے جا رہا ہے. مگر وہ جیسے بدبخت لوگ ایسے شہر کے کیا ہے اللہ کی حقیقت, کیا ہے اللہ کے قرآن کا قانون, کیا ہے اللہ کا حکم. اس وجہ چیزوں جن پہ لے رہے ہیں کہ دھکا لگے تو کن مر جائے, مگر موت اس کی آ رہی, زندگی موت بن جاتی اگر اس کے درمیان موت ہائے نہ ہوتی, زندگی موت بن جاتی. کتنی عجیب بات کہ زندگی زندگی موت بن جاتی اگر اس کے درمیان موت فائل نہ ہوتی. اللہ اس وقت پر موت والا شکنجا دینے میرے پھر دوسری جگہ بڑا فرمایا پل اولا اذا بلغت الحلقون. بڑی بڑی سبحان اللہ دے, میرا اللہ کا نام اونچا نہیں ہے, میرا اللہ حیات کو یوم نمازہ نہیں ہے, اور شان اندر سبحان اللہ آسمان زمین کا خراب ہو جانا ہے جب بندہ سبحان اللہ ہم بھی سبحان اللہ لانے, مگر موت والا شکنجا میرے میرے بنا اولا بیمار بندے دی قریب المرد بندے دی چار پائی کبلا روح رکھا کرو. کی بولے میں بولو کی بولے, یعنی بہت سونے والے کا منہ کبلا کی طرف ہو جائے, کبلا روح رکھا کرو. کوئی تیری بارے کی دوڑ نہیں, نہ دانے نہ آٹا وہی منڈی دے منگوانے واسطے رکھنے کی لوڑ نہیں, انہوں نے بیڑی بارے سو سارے ختم ہو گئے ہیں. ہر آپ کی طرف سے بیڑی بارا ہے تو کم آئے گا, یہ تو کوئی کم نہیں آنے والا ملا بنانا. اللہ اکبر, موت والا شکنجا نیرے نیرے
اللہ اکبر پر ایک ہستی جن ماں کہیں درخے آلی اپنی بار بار آدھر ماں دی عزت کی تگرو ماں قسمتی چاہو تیرے بھیرو ماں نگارا نہ بھی تگرو بیت بھی لگی تگرو ماں سنگا تجھے دے حق اندر غیر مخلص ہو سک رہے دوستو سے حق اندر غیر مخلص ہو سک رہے دیلی خواہت خواہت دیلی واسطے غیر مخلص ہو سک رہے مگر ماں پیو دا رشتہ اللہ نے تجھے اندہ بنایا ہے جڑا کبھی بھی اولاد واسطے غیر مخلص نہیں ہو سکتا او میرے جوانوں تے چھندے میرے سوئے سوئے پتر دے کے پڑے ماں دی عزت کیتا کرو ماں دی قدر کیتا کرو منو اللہ دی قسم ہے میرے محمد کریم نے فرمایا اللہ نے مومن تی کیو دی ہستی بنائی ہے اے دے چہرے دی طرح ویکھے تے اللہ سچ دا ثواب دے لیکن پیر نہ پلانے پی اللہ جنہ دیا رہا آسان کر دینے ماں دی خدمت کریں پی اللہ راضی ہو جانا ہے ماں پی او دی بیت بھی جسم نمدہ سبب بڑھ دی ہے میں ایم کرنے والا سا ماں پی دی خوشبو اللہ وکری بنائیے پر آن دیئے اس نو جس دے دل دی صفائیے کاری پی حقیدہ پیغام شاہ اپنے قوم دینا ماں پیان دی خوشبو اللہ وکری بنائی پر آن دی اس نو جس دے دل دی صفائی دہشتے بریدہ بودا دنیا تے ذکری ہو بیرو تھنڈی کھوائے ندانا نگر میری سمجھ نائیے اوہ ماں پیان دی خوشبو اللہ وکھری بنائے پر آنڈیے اس نو جس دے دل دی سبھائیے جی نانو سوئے تو تھوڑی اتنی ہور بات کراؤں پچھلے دن ایک بدبخت نے بیوی نام لڑ دیا پھر ماں دی بیوی نام لڑ پئی تے ماں نو چک کر کے بردے سے تنور چھٹ ماں بردا ہو گئی نگائی بیان لے راستے افتر نے انجیکشن لگایا ہوش آ گیا کیا بیوی تنور اندر کس سے گیا اور یہ کہے بھی نہیں کسی نے بھی نہیں سکے آپ سے دیکھ بھائی سب ایک لیزے کسے مرتے نے کیوں بھائی آپ سے دیکھ بھائی سب میرے پتر مو آنکھو ذرا میرے کلیزے یہاں لگ جائے میرا سا آسانی نہ نکل جائے گا ماں پیان بھی خوشبو اللہ بکری بڑھائیے زندگی دے اندر باہم دین دی خدمت کر کے جنت ملو پھر بہت ہو جان دے کیا کر رب ہم ہما کما رب یعنی صغیرا اللہ اکبر اللہ اکبر حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام نو ملن واسطے مکہ مکرمہ دے اندر آئے جرہم قبیلے دے اندر جنابہ شاجرہ سیدنا اسماعیل علیہ السلام دا جا کر کے فوت ہو گئی حضرت ابراہیم علیہ السلام آئے تو حضرت اسماعیل دا گھر دنیا دنیا دروازے پہ آ کر کے آتا سنیا کر کے فرما دے او اسماعیل یا اسماعیل یا اسماعیل یہ مقامی پنجابی اندر ہے ہوئی اے اسماعیل او اسماعیل ماں بے کہہ کر کے بلا دے کہ وہ کوئے کہہ کر کے بلا دے یا کیا نوجوانوں میری گل نہیں سن رہا بھی جانو ماں کہے تھے میرے سونے وے میرے کاری حضیر وے میرے سفریا تو ہاں نام میرے خطیبہ سونے دے میرے بٹ وزیر صاحب کا نام
ਜਿਵੇਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹੇ ਵੀ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਸੁਣੇ ਮੇਰਾ ਚੁੰਨਾ ਵੇ ਮੇਰਾ ਸੋਨਾ ਕਹਿ ਕਰਕੇ ਬੁਲਾਵੇ ਅੱਲਾ ਸੁਣੀ ਕਸਮ ਤੁਸੀਂ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਮੇਰੇ ਦੀਪ ਛਿਆਣੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਜੀ ਜੀ ਤੇ ਯਸ ਸਰ ਕਰਦੇ ਹੋਇਆ ਮਰ ਜਾਵੇ ਮਗਰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤੋਂ ਰਹਿ ਤੇ ਹੋਏ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮਾਂ ਪਿਆਰ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਨਾ ਬੱਕਰੀ ਬਣਾਈਏ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਓ ਇਸਮਾਇਲਾ ਇਸਮਾਇਲ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਬੀਵੀ ਮਗਰ ਉਹਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਮਾਪਿਆਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਅਗਰ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਗਿਆ ਹਾਂ ਮਾਪਿਆਂ ਨੇ ਤਰਬੀਅਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਉਹਨੇ ਦਾ ਫਨ ਨਹੀਂ ਸਿਖਾਇਆ ਆਪਣੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਕਰੋ ਕੁਰਾਨ ਹਦੀਸ ਨਾਲ ਆਬਾਦ ਕਰੋ ਬੱਚੀਆਂ ਦੇ ਸਿਹਤਾਂ ਨੂੰ ਦਿਲੋਂ ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਤੇ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਕਿਸਮਾਂ ਦੀਆਂ ਗੰਦੇ ਪਿਓ ਤੇ ਗੰਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਹੈ ਨਾ ਜੰਮੀ ਹੋਈ ਕਦੇ ਬੋਲਣ ਦਾ ਬਣ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਫਿਰ ਔਲਾਦ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਕਰੋਗੇ ਕੁਰਾਨ ਸਿਖਾਓਗੇ ਸਜੇ ਪੜਾਓਗੇ ਪੜਾਓਗੇ ਨਾ ਚਾਹਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਵੇ ਬਾਬਾ ਤੂੰ ਕਿ ਇਸਮਾਇਲ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਇਸਮਾਇਲ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਬੰਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਗਿਆ ਹੋਇਆ ਸ਼ਿਕਾਰੀਆਂ ਦਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਪਤਨੀ ਆਵੇ ਨਾ ਆਵੇ ਅੱਜ ਆਵੇ ਭੜਕੇ ਆਵੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਆਵੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਆਵੇ ਆਵੇ ਨਾ ਹੀ ਆਵੇ ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਾ ਖਜੂਰਾਂ ਨਾ ਰੋਟੀ ਨਾ ਆਟਾ ਨਾ ਹਾਂਡੀ ਨਾ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਨ ਸ਼ਾਇਦ ਘਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਾਣੀ ਹੈ ਭੁੱਖੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਬਾਕੇ ਤੇ ਬਾਕਾ ਤੂੰ ਤੇ ਇਸਮਾਇਲ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਆਪਣੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਨਾਮੇ ਛੱਡਣ ਆਖੋ ਕਰਮੀਆਂ ਨੇ ਬੋਲੋ ਕੀ ਬਖਤ ਵਾਲੀਆਂ ਨਹੀਂ ਕਰਮ ਵਾਲੀਆਂ ਨਹੀਂ ਬਖਤ ਵਾਲੀਆਂ ਕਦੇ ਆਪਣੇ ਸ਼ਰਮ ਦਾ ਸ਼ਿਕਵਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ ਦੁਆ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਆਪਣੀ ਰਹਿਮਤ ਫਰਮਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਫਰਮਾ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਦੀਆਂ ਗੁਰਬਤਾਂ ਦੂਰ ਕਰ ਸਾਡੇ ਕਾਰੋਬਾਰਾਂ ਦਾ ਅੱਲਾ ਬਰਕਤਾਂ ਦੇ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਘਰਾਂ ਦੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਰਫਾ ਫਰਮਾ ਗਰਮੀਆਂ ਤੇਰੀ ਚੁਕਾ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ ਬਦਲਾ ਲੈ ਭਾਈ ਅਬਦੁਲ ਹਬੀਬ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰਦਾ ਹੈ ਯਾ ਅੱਲਾ ਕਿਰਾ ਅਹਿਮਦਾਬਾਦ ਦੇ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਵੀਰਾਂ ਦੀਆਂ ਚੁਕਾਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨੇ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇ ਮੇਰੀ ਤਰਫੋਂ ਮਰ ਗਈ ਹੈ ਸਾਡੀ ਆਮੀਨ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਸਰਦਾਰ ਮੇਰੇ ਜਵਾਬ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਠੀਕ ਹੀ ਹੈ ਆਮੀਨ ਜਾਨਣਾ ਨਹੀਂ ਨੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਚੰਗੀਆਂ ਨਹੀਂ ਨੇ ਤੇ ਮੈਂ ਚੰਗੀਆਂ ਕਰ ਦੇ ਯਾ ਮੁੰਡੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਹ ਬੜੇ ਸਿੱਧੂ ਆਮੀਨ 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 ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਬਾਕੀਆਂ ਦੀ ਖੈਰ ਪੈਣ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਕਦੇ ਬਣਾਵੇ ਅੱਲਾਹ ਜੰਨਤ ਦੇ ਬਾਗ ਬਣਾਵੇ ਜਹੰਮ ਦੇ ਟੋਇਆਂ ਬਣਨ ਤੋਂ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾ ਲਵੇ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਜਹੰਮ ਕਦਾ ਬਣਨ ਤੋਂ ਬਚਾ ਲਵੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਬਾਗ ਬਣਾ ਦੇਵੇ ਮਗਰ ਬਾਂਦੇ ਤਾਰ ਸ਼ਹਿਣ ਦੀ ਫਿਲਮਾਂ ਖਤਮ ਕਰੋ ਬਾਂਦੇ ਤਾਰ ਸ਼ਹਿਣ ਦੀ ਡੀਸੀਆਰ ਖਤਮ ਕਰੋ ਬੇ ਹਯਾਈ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਿੰਦੀਆਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਨੌਜਵਾਨ ਦਾ ਰੋਹੀਆ ਵੀ ਅਸ਼ੋਕ ਮੈਨੂੰ ਉਵੇਂ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਮਰਦ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਫਿਲਮ ਅੰਦਰ
ਉਹਦੀ ਇਸਮਾਦੀ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਉਹੀ ਨਜ਼ਰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਜਿਵੇਂ ਬਹੁ ਮਜ਼ਬੂਤ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗਲਵਾਸ ਲੱਗ ਗਈ ਘਰ ਕੇ ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਬੰਬਾ ਕੁਜਾ ਕੁਜਾ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਸਾਹਿਬ ਚੌਧਰੀ مہکار کتاب نظم درج ہے کئی پتر نے یاد بھی کی سویلی سبحان اللہ اللہ سب بغیر تیسرا بھائی میں آخیا خوشبو میرے جاپ جی حضرت آمنے باپ دی گھر آدھے پوچھتے اج ہستی کوئی آئی ماں پیا دی خوشبو اللہ بکری بنائی لگتا ہے کوئی ہستی آئی تھی خوشبو میں شکاری بندہ شکار چڑھیا ہوا سال آئے دو سالوں آئے نہ ہی آئے سارے گھر کے اندر نہ آٹا نہ روٹی نہ چلے اگ نہ گھر پانی پکے بہ کے پاکا پاکا سلام ترجمہ کیا منظر درشے اجازت ہوئے تو سنا سیٹے سوتے ہاتھ کھڑا کرو اور کیا کرو جانتے کام دیں گے سارے پاس بولی بدل جاتی ہے میرے نام محبت پیار سے نبیلا کا جی میں دوپہر ویلے بھی کانوں دلو کرو ستو ستو آپ کھڑا کرو تو سارے کر لیں گے نام سی پیاروں سے شوقوں سسانوں کے سلام سی نے چنگی کوئی گل سمجھائی ماں پیار خوشبو اللہ بخری بنائی حضرت فرماتے ہیں جاؤ بد بختے ہوتے شاہ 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 چل بھائی چل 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 جتی آتی لے کے ہاں جتی لے کے دل جتی جاؤ بد بختے ہوتے ابو ہمارے اب ابو امی کے طرح جاؤ بد بختے ہوتے ابو ہمارے اگ بچ چھلانگ لا گئے رب دے پیارے سی میری گردن تے چھری رکھی نحل بنائی اور ماں پیار دی خوشبو اللہ وکھری بنائی اللہ شگرت نے دوسرا بیا کر لیا ایک شگرت آئے کئی مہینے بعد حضرت رات نے او اسماعیل یہ گھر پتر گئی میں کرنے گھر جا کر کے تسی کرو میری دیاں نو آکھو تو ساری بیویاں میری دیاں میری لوہا انہاں نو جا کر کے اپو گل سمجھانی ہے تے حضرت ابراہیم علیہ السلام تے تشریف لائے آپ فرماتے ہیں او اسماعیل بیویاں بھی اپنے سونے واسطے پتر واسطے ایسی بولی نکی فرما رہے اللہ سر رنگ کے مریض نہ بنے چلو بڑے اللہ کو ڈر جاؤ اللہ کو ڈر جاؤ اللہ سر پر حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں قدر کدھر گئے فاکر خامد حضرت اسماعیل علیہ السلام عرض کر دیے بابا جی
ਨਦੀ ਆਉਣਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਣੀ ਠੰਡਾ ਦੇਵਾਂ ਮੈਂ ਨਦੀ ਤੇ ਆਉਣਾ ਮੈਂ ਖਜੂਰਾਂ ਲਿਆਵਾਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਸਾਡੇ ਕਸ਼ਰਤ ਇਸਮਾਇਲ ਜੈਸਾ ਸ਼ੌਹਰ ਘਰ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਗੋਸ਼ ਨਾਲ ਘਰ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਰਿਜ਼ਕ ਸਲਾਮ ਮੇਰਿਆਂ ਨਾਲ ਕਿ ਨਸ਼ੇ ਦੀ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵਕਤ ਦੀ ਬੈਠੋ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖੋ ਤੇ ਬਸ ਇਹਨੇ ਹੋਏ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਬਸ ਹੋਏ ਖੈਰ ਹੋਏ ਤੇ ਆਉਣ ਹੀ ਆ ਰਹੇ ਅੱਲਾ ਸ਼ਰਦ ਮੇਖੇ ਰੰਗਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਹੜਾ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਹੁਣ ਇੱਦਾਂ ਸੋਏ ਤੇ ਬਸ ਹੋਏ ਖੈਰ ਨਾਲ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰੇ ਪੁੱਤਰ ਇੰਜ ਦੀ ਗੱਲ ਸਿਖਾਇਆ ਕਰੋ ਇਹ ਸੋਈ ਗੱਲਾਂ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਕਰੋ ਹਜ਼ਰਤ ਸਲਮਾਨ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੀ ਭੁੱਖ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਜਿੰਨੀਆਂ ਰਹੋ ਸਾਨੂੰ ਸੁਖੀ ਵੇਖਣ ਦੀ ਖੁਸ਼ ਵੇਖਣ ਦੀ ਭੁੱਖ ਹੈ مگر موت والا شکنجا میرے اللہ سارا پوچا وک جائے مال وک جائے مگر بچہ بچ جائے مگر موت والا شکنجا میرے نیڑے پھر آخر سے کیا بھی اللہ منو مار مگر یہ بچا لے اللہ خبر مگر مات والا مجید نے کہا محمد رسول اللہ اللہ سر بھائی اونچی اونچی خود کرنا پڑے گا کرو اور میں کیا کروں پڑھ کر مانا پوچھتا ہو اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ اللہ اکبر در کایا میرا پاپ ہو گیا اے تر میں کنا بینا پاپ ہو گئی امی پاپ ہو گئی اور کرنا ابو پاپ ہو گئے بیوی پاپ ہو گئی اللہ اکبر موت والا شکنجا اکو جبیرے نے کم نبھا دیتا ہے جلدی کرو کب تک رونق ہو رہی ہے کیونکہ ہو گیا کبھی جلدی کرو کھیتوں میں ہو رہی ہے اللہ اللہ سارے نے نہیں میت کو جلد دفن کرنے کا اللہ سن حکم اللہ کے نبی نے حکم دیتا ہے جلدی کرو ادھر دیکھنا کچھ لوگ باہر دنیا بچارے ہیں ایک گھر سے جڑا اندر جانا وہ بھی روا سویا جڑا باہر دری پیا پیر دے وہ بھی روا ہوا کی ہویا سو کیوں رو رہے ہو ادھر انہوں کا جوان پتر انتقال کر گیا ہے اللہ کرے جوان پتر کسی کیوں نہ انتقال نہ کرے اللہ ہر بار دین اولاد دی ازمائش کا محفوظ فرما میں پھر آخر سے پھر آمین کہہ رہے سوچ کر کے اللہ ہر بار دین اولاد دی ازمائش کا محفوظ فرما اولاد دی ازمائش یار اللہ صاحبیاں بمروں تو دے دی ہے میں حل کر رہا اللہ صاحب پر دل ناری کرم کرو جلدی کرو پانی گرم ہوا مگر اور طریقے نال دوسرے گھروں بندے نکلتے ہیں خوش اگر کی آیا آدھے نے اللہ نے 14 سال بعد اپنی رحمت نال انہوں نے گھر بچہ عطا فرمایا ہے دریا مچ رہی ہیں ادھر خوشیاں مسکرا رہی ہیں ادھر اللہ نے بچہ عطا فرمایا ادھر جوان پتر فوت ہو گیا ہے کپڑے کی دکان سے تو بندے کلے کھویا میں ایک سونا گیا لٹے نال بہترین کیئر مین یور کو لگا اور نال شور پار کر کے دیا دے کی لوڑ پہ گئی ہے اگر میرے پتر دا پیا ہے خدا جوڑا بنے گا خوش ہوئے گا اور دے تیری بے کھن جدہ دو پھے کھن مری ماں نے کھے گی میں نے کھا گا لیکن نہ بھی کھنا سیا تھا دس میٹر ایسے کپڑے نال میں نوزی اتار دے اور اگر اتنے کپڑے دیتے
ہوں کی روڑ پہ دیکھے ہمیں سیوان پتر انتقال کر گیا ہے اندر پوت ہو گیا ہے ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے لیکن اللہ کی کشدات دو دکان کو ہے لگتا اس کو مگر خریدار دو ہے اس کے نام میں کیا جا رہا ہے مگر لینا لے دو ہے ایک خریدتا ہی اپنے جوان پتر کر لیا خریدتا ہی اپنے جوان پتر بنا درمیان بھی چوکاری عبد الحبیب کا موضوع نظر آ رہا ہے لکیا چھپیا موت نہ چھوئے موت ہزاروں کے ساتھ پر بڑ سونی کر چڑی اللہ کسی کا کندہ ندینے میں نام ہوتا ہے کسی کے کپنا دفن کا انتظام ہوتا ہے عجب ہے تیری دنیا میرے اللہ کسی کا کچھ کسی کا کوچ کسی کا مکان ہوتا ہے الٹا قتل ان کے نیچے بچے آ کر کے ابے منہ کو کپڑا سکھا دیں امی کے منہ کو کپڑا سکھا دیں باجی کے دیر سخن کے منہ کو کپڑا ہٹا دیں دل بابا بول دے نہیں امی امی بول دے نہیں اکبر امی باجی بھائی بول دے نہیں سو اتنے دیکھے کے کردے اٹھا کر کے سینے لا لیں آدمی پتر سنے نہیں بولنا اگر سنے بول دے تو انہیں کیوں نہیں بولنا اگر نہیں بولنا تو بولو نہ پھر بھائی قتل کوئی عمر آئے سال وہی اب وہی سورتی کا دل جلال والاکرام چوڑیاں بھن تو کے اتار دیتی گئی شہر کتیرے نال کٹ کٹ کر کے رکھا لیتی گئی ہیں نل کماری چھک لیتی گئی ہیں اللہ سو اکبر کپڑے تین بار کر کے الگ کر دیتے گئے ہیں کوئی نہیں آتے اور نہ ہی پھاڑو اے آپ کے سیاہ دورا کر لے گا آدمی نانا انہیں سی اتارنے پہنے ہیں اللہ سر پر کپڑے اتار دیتے گئے پھر اپن پتے نو فقیر بنا کر کے نہلا کر کے ایک لمبا سارا کپڑے دے اندر کپنا دیتا گیا ہے نہ پھول پوتی بھی کڑھائی ہے نہ رنگا میں کیے نہ شخصے دے کسے آلہ کسن دے ٹیلر دے خدمات ہے نہ استری دیاں کرینا بے نہ جسی بھی کرائی ہے اللہ اتنی سو گیا ہے پسے میں سیتے ساتے دے کپڑے میں بھول بوٹا دکا لیا گیا میں رنگا میں کی میں ریشمی کپڑے اور یادے نے ایمی جل سرمیا او کیوں اندے کپڑے بنا لگے ہو اندے کپڑے تے بیدے نے کبھی تاہی نہیں اندے کپڑے تے بیدے نے کبھی چنگے لگ دے ہی نہیں جان آدھے چنگے لگن گے جو کلو نہ پیل رائی کا دلو کلو مر کلو مر رائی خواب وہ یب قاب جھرتی کا دل جرادی والی کرام اٹھا کر کے چار پائی کن لگے ہیں یہ خالی خط باہر کبھن تو خالی خط خالی خط خالی خط برابر کبھی لکھا نکال گا کبھی کروڑ دیا رجسٹریاں کبھی سیر سے سونے دیا چوڑیاں پر کنگل مگر خالی خط ہوا دے رہے ہیں یہ سر آئے دہر مسافروں یہ سر آئے دہر مسافروں یہاں کوئی کسی کا مقام نہیں نئے تجھ سے پہلے بہت گزر ذرا دیکھ ان کا نشان نہیں جو لاکھوں میں سکھ گو رہے تک کے لوگوں کے
yoruldu. O zaman pek adi çok uzun iyi. Yerde zannet doya duvarmayı. Koy işte o kadar bir soru arıyor. Bacağın sok yolu aleni, cimden sahip aleni kırılmışıyorum. Kurçun! Kaşlar veriyor ona ben korkuyorum. Allah sorma ki soğuya kiyon ile hukta ile kumka kutsu kiyon ile budur şudur ile bu kiyon ile İhati kullu Rabbine daikatul mavut Cenab-ı Hak ile kabarında utarın ki kabarında utarın ki yasu ekleyesi Adet kisi ke muh se ne nikla mere dafan ke vakar انتخاب نہ ڈالو یہ نشائے ہوئے ہیں اللہ شکر ہر بندہ یا میں دفن کرو مٹی پاؤ سو مل رہے یا اللہ شکر اللہ اکبر لا یا سل اللہ اللہ اکبر قدم بنا خاتنا کمتی آن عیدکم ومنا نخرجکم تارت اللہ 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 دفن کر کے دفن کر کے مٹی برابر کر کے دعا کر کے لگے اگر مٹی میں دبا کے چل دیے دعا نہ سلام پتا نہیں پل بھر میں کیا ہو گیا زمانے کو تو دس زمانے نو کی سو گیا ہے آ تو کلو رب اللہ کا دونو کلو مرانے نفا پار ویب قابت سورت کا دل جلال والاکرام وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون إنك ميت وإنهم ميتون आओ थोड़े से प्रैक्टिकल करिए कुलियात जिस मुंतज मेरे को थोड़ा थोड़े प्रैक्टिकल करो तो दुआ करिए इंशाल्लाह मेरे महबूबे करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों के बोल भी नहीं बोलो सब बोलो तो मैंने भी ठंड बोले तो खाना भी ठंड बोले میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کروڑوں کروڑوں بار کہتے ہیں یہ بھی بات نہیں پڑی محبت والا کی طرف صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی حجت الوداع خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں تا سب نگاہ صحابہ صحابہ میرے محبوب علیہ السلام بے دل پہاڑیاں پہاڑیاں صبح صبح تہرانا سو رہی ہیں میرے نبی اپنی روح نیچے بیٹھ کر کے خطبہ فرما رہے ہیں ہر آدمی نو ای اللہ پہنچا رہے ہیں جو میرے محبوب نو برائے راست سامنے کھڑے آیا سن رہا ہے اے موجدہ سے اے جا میرے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما دے لے الا فلبلغ شاہد اللہ جیرے بندے فون موجود ہو سن لو جیرے بندے موجود نہیں نے ہونا تک کہ میرا خطبہ پہنچا دیو وہ تردہ خطبہ بھائی اپنے حدیث زبان آج جناب تک میرے دلو احمد آباد اندر کل احمد آباد اندر قضا احمد آباد اندر میرے دلو کے شیخ مولا لے اور سنو قاری اپنے حدیث دو اللہ اللہ اس میرے محبوب علیہ خود سلام فرمان دے کہ اب میں نے اللہ کا دین پہنچانے کا حق ادا کر دیا تمام پرشاں ہاتھ بلند ہو کر کے اللہ کے رسول اپنے دین پہنچانے کا حق ادا کر دیا میرے پیغمبر رسول سلام فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کیا میں نے اللہ کا دین پہنچانے کا حق ادا کر دیا قد بلغت رسالتہ حتا امانتہ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں فرمایا اللہ علی اللہ بدا یہ
ہے گل جانتے ہیں سننا نہیں ہوں تصویر سمجھ رہی ہوں نہیں میرے خیال دعا کے اندر یہ ٹھیک ہے اللہ کے نیک بندے ساجی صاحب کہ کرم والے جنہوں نے بہت تھوڑے دیا قرآن کی بارش اور موت کا بل کرا فکر آخر اللہ انہوں نے بخش فرما سکتا بلند فرما کروڑ کروڑ گنگا سجن تو پھر دور سدا فرما پھر انیک بندہ دنیا دور گیا حاجی محمد رفیق صاحب اللہ انہوں نے درجہ بلند فرما اپنی بہتر وفاقت کے اندر اللہ دے ادا فرما میرے محبوب علیہ السلام فرما رہے ہیں لا اراکم بعد ہاضا ہم گل نہیں میرے محبوب علیہ السلام دی بات لعلی لا اراکم بعد ہاضا لگتا ہے کہ میں سال اندر تو ساڈے نال حج واسطے نہیں آ سکا گا لا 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 میرا بول مانا یہ ہے کہ میں تمہیں نہیں دیکھ سکوں گا تم مجھے نہ دیکھو گے انجلی لا تم مجھے نہیں دیکھ سکو گے نا میں تمہیں نہیں دیکھ سکوں کیا مانا ہوا بولو کیا مانا میں تمہیں نہیں دیکھ پاؤں گا میں تمہیں نہیں دیکھ سکوں گا لا تم دادا آمی خانا میرے محبوب علیہ السلام فرما رہے ہیں لا اراکم بعد عامی ہذا صحابہ کرام حضور دے چہرے جدھر دیکھ رہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کر کے حضرت ابو بکر صدیق بھی گرجی بیٹھ گئی ہے جس کیاں ایک طریقے نال سدرت رہن سہن کے رو رو کر کے چہرہ بھی گیا ہے میرے نبی برابر فرما رہے ہیں لا اراکم بعد عامی ہذا اللہ اکبر میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک کری پھر محبت نال کہو گے صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیغمبر علیہ السلام میرے نے دو صحابہ حضرت ابو بکر و حضرت عمر دیکھنے اور فرمان نے مارا کر یا ابا بکر مارا کر یا ابا بکر مارا کر یا ابا بکر حضرت ابو بکر فرمان نے عمر اور درے کو اللہ نے مرگو کی فرما رہے ہیں عمر فرما دیں گے شروع خود تو فرما رہے ہیں فرمایا عمر اللہ تینوں سمجھا دے تینوں سمجھ کیوں نہیں آ رہی اگلا سال ضرور اللہ کے حکم نال سال آئے گا مگر اللہ کے پاس پیغمبر سال آن تو پچھلے پہ لگے بالکل آلہ دے پاس تشریف لے جا کے ہون گے اللہ کے پاس پیغمبر اپنی مرضی نہیں بول رہے اللہ سے بلایا بول رہے ہیں ہر بندے کی بات اندر شک ہو سک رہی مگر اللہ کے پاس پیغمبر کی بات اندر شک نہ بندہ بےمان ہو جاتا ہے ایک اور صحابہ ایک دوجے کے مانے سے حضرت کر کے پھر اسے آج نہیں اور یار ہوں تے اداسی آتی ہے تو سونے محبوب کا چہرہ ویکھ لیا ہے اللہ فرض پر ہوں تے بھوک
ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਤੇ ਸੋਹਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖ ਲਈਦਾ ਹੈ, ਹੁਣ ਤੇ ਤ੍ਰੇਹ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਸੁਰੇ ਪਾਕ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖ ਲਈਦਾ ਹੈ, ਉਦਾਸੀਆਂ ਦੀਆਂ ਤੇ ਉਦਾਸੀਆਂ ਛੱਡਣ ਵਾਸਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖ ਲਈਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਦੱਸੇ ਮੈਂ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿਸਮਾਂ ਵੇਖ ਕਰਾਂਗੇ, ਦੱਸੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਲ ਮਸਲੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਰਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਦੱਸੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਕਿ ਜਸਮੀ ਕੀਤਾ ਕਰਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਦੱਸੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੇਖਿਆ ਬੁੱਕ ਦੂਰ ਹੋਏਗੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਵੇਖਿਆ ਦ੍ਰਿਸ਼ ਦੂਰ ਹੋਏਗੀ, ਤੇ ਮੇਰੀ ਮਹਿਬੂਬ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਰੋਂਦਿਆਂ ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਿਆਂ ਨਾੜੀਆਂ ਤੇ ਗੋਈਆਂ ਖੋਈਆਂ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੈ, ਅਗਰ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦੋਨਾਂ ਹੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਉਣਾ, ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਨੇ ਖਾਤਾ ਲਾਇਆ ਔਰ ਮੈਂ ਇਹ ਦਰਸਾਉਣਾ, ਇਹਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਮੈਨੂੰ ਕਰਦੀ ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਆਪਣੇ ਮੁਖੀਆਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੇ ਸਰ ਪਹਿਲੇ ਹੋਏ, ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਕਲੇ ਫੇਰਾ ਲਗਾਇਆ ਨੇ ਕੀ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਅੱਜ ਕਰਦੇ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾ ਰਹੇ ਤੋ ਤੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਨੇ ਤੂੰ ਇੰਨੀ ਬਣਾਇਆ, ਨਹੀਂ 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 ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਚਾਰ ਦੇਗਾ ਲਵਾਇਓ ਮੈਂ ਆ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਕੰਚਰ ਕਰਾਉਂਦੇ ਚੁਕਾਇਓ ਮੈਂ ਆ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਮੁੱਲਾ ਜੀ ਦੇ ਕੰਬਰ ਖਾਰਾ ਦਾ ਗਾਂਜ ਪਾ ਕੇ ਆਰਾਮ ਦਾ ਵਿਖਾ ਦਿਓ ਤੇ ਮੈਂ ਆ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਉਹ ਆ ਗਏ ਤੇ ਉਹ ਆ ਗਏ ਤੇ ਉਹ ਅੱਗੇ ਤੇ ਸਫੇਦ ਦੀ ਉਹ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਗੱਲ ਬਣ ਜਾਏਗੀ, ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਵਾਲੇ ਸਲਾਮ ਨੇ ਅੱਗੋਂ ਫਰਮਾਇਆ ਪੁੱਤਰ ਹੋ ਸੋਹਣਾ ਬੱਚਿਓ, ਮੇਰੇ ਤਲਾਬ ਦੇ ਜਿੰਨਿਆਂ ਵਾਲਾ ਮੌਲਵੀ ਨੇ ਸਾ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਬਰੇਲੀ ਦੋਸਤ ਸੁਣਦੇ ਨੇ, ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਦੇਵੰਦੀ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਸੁਖਮੇ ਸੁਣਦੇ ਨੇ, ਹਦੀਸ ਮਾਈ ਸੁਣਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਵੀਰ ਦੀ ਇਹ ਸੋਗਾ ਰੱਖ ਰਿਹਾ ਹਾਂ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਅੱਗੋਂ ਇੰਝ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਤੇ ਮੈਂ ਐਵੇਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਮਾਜ਼ ਅੱਲਾਹ ਸੁਣਾ ਮਾਜ਼ ਅੱਲਾਹ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਗੱਲ ਬੱਚੇ ਹੋਏ ਮੇਰੇ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਸਮ ਦੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਸਰ ਪਰ ਸਰ ਤਰੇ ਕੋਨਾ ਬਾਦੀ ਸਰ ਤਰੇ ਕੋਨਾ, ਮੇਰੇ ਬਰੇਲੀ ਬੱਚਿਓ ਵੀ ਨਾ ਸੁਣੋ, ਮੇਰੇ ਕੋਈ ਇਖਤਰਾਮ ਨਹੀਂ ਤਾਰੀ ਦਾਤ ਨਾਲ, ਮੈਂ ਨਾ ਸੁਣ ਦਾ ਹੁਕਮ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਫਿਕਰੇ ਅਕਸ਼ਰ ਬਿਆਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਹਾਜੀ ਰਕੀਫ ਮਰਹੂਮ ਮਾਤ ਦੇ ਦੁਆ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਸਾਂ, ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ ਇਨ ਸਤਲ ਕਉ ਸਤਲ ਕਉ ਅਬਦੀ ਉਸਲਾ, ਤੁਰੰਤ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਖਾਈ ਹੈ, ਅਗਰ ਇਹਨਾਂ ਮਾਨਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੜੇ ਦੁੱਖ ਆਉਣ ਗਏ, ਬੜੀ ਤਕਲੀਫਾਂ ਆਉਣ ਗਈਆਂ, ਮੇਰਾ ਨਫਸ ਦਾ ਨੇਕ ਬੰਦਾ ਫੋਤ ਹੋਣੇ ਵਾਲਾ, ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਮੈਂ ਜਾਣਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਸੇ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਮਗਰ ਇਹਦੀ ਜੁਦਾਈ ਨਾ ਜਿੰਨੀ ਤਕਲੀਫ ਹੋਈ ਔਰ ਹੋਏਗੀ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ ਸਤਲ ਕੋ ਨਾ ਪਰਦੀ ਉਸਰਾ, ਹਜ਼ੂਰ ਕਰੇ ਦਾ ਹਾਲ ਕੀ ਹੋਏ, ਇਸ ਤਕਲੀਫ ਦਾ ਮੁੱਖ ਮੁਕਾ ਕਿਵੇਂ ਸੋਏਗਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਇੰਨੀ ਮੁਲਾਕੀ ਕੁਮ ਅਲਲ ਹੌਸ ਗੰਨੀ ਗੰਨੀ ਦਾ ਵਕਤ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸਰ ਮੇਰੀ ਤੇਰੀ ਅੰਮੀ ਐਸਾ ਸਿੱਦੀਕਾ ਦੀ ਗੋਦੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਅਜ਼ਵਾਜੇ ਮੁਤਹਰਾਤ ਉਮਮਾਤੁਲ ਮੂਮਿਨੀਨ ਸਾਰੀਆਂ ਮੂਮਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮਾਵਾਂ, ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਬੇਟੀ ਤੇ ਲਖਤੇ ਜਿਗਰ ਸੈਯਦਾ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਸਰਾ ਅੰਮੀ ਫਾਤਿਮਾ ਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਫਾਤਿਮਾ
ਨਾ ਜਿੰਦੇ ਰਸੂਲ ਬਾਦੇਨਾ ਬਾਦੇਨਾ ਸਾਕੀਆ ਮਰਜ਼ੀਆ ਬਾਦੇਨਾ ਬਾਦੇਨਾ ਰਾਜ਼ੀਆ ਮਰਜ਼ੀਆ ਬਾਦੇਨਾ ਬਾਦੇਨਾ ਉਮਰ ਹਸਨੈਨ ਬਾਦੇਨਾ ਬਾਦੇਨਾ ਜ਼ੌਜਾਏ ਅਲੀ ਬਾਦੇਨਾ ਬਾਦੇਨਾ ਜਿੰਦੇ ਨਬੀ ਬਾਦੇਨਾ ਬਾਦੇਨਾ ਉਮਰ ਹਸਨੈਨ ਬਾਦੇਨਾ ਬਾਦੇਨਾ ਉਮਰ ਖਾਤਮ ਲਹਿਮਾ ਬਾਦੇਨਾ ਬਾਦੇਨਾ ਸਾਕੀਆ ਮਰਜ਼ੀਆ ਜਨਾਜ਼ੀਆ ਮਰਜ਼ੀਆ ਬਾਦੇਨਾ ਆਪਣੇ ਬਾਬਾ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨਾਂ ਨੇ ਖਲੋਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬਗਤ ਆਵੇਂ ਕਿਉਂ ਆਸੇ ਦੁਆ ਕਰੇ ਅੱਲਾ ਸ਼ਰਮਾ ਅੱਖਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਹੋਣ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਸਲਾਮ ਨਜ਼ਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਕੌਣ ਖੜਖੜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾ ਦੇ ਪੁੱਤਰੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਕੋਲੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲੈ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕਰਦਾ ਮਗਰ ਤੇਰੇ ਅੱਗੇ ਦੇ ਜਨ ਬਗਰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ ਮੇਰੀ ਨਬੀ ਨੂੰ ਸੱਟ ਲਾ ਕਰਕੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨਤਬਾਹਾਂ ਨੂੰ ਕਲੇ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਨਾਲੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾ ਦੇ ਫਾਤਿਮਾ ਮੇਰੀ ਤੇਰੀ ਜੁਦਾਈ ਦਾ ਵਕਤ ਕੁਝ ਕਰੀਬ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ ਮਾਂ ਫਾਤਿਮਾ ਤੋਂ ਦਖਲਾ ਗਿਆ ਹੰਝੋ ਨਿਕਲਿਆ ਤੇਰੀ ਨਬੀ ਦੁਬਾਰਾ ਕਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਲਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਫਰਮਾ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਅੱਲਾ ਸਰਦਰ ਮੇਰੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਤੋਹਫਾ ਜੰਮੇ ਨੂੰ ਆ ਕਰਕੇ ਮਿਲੇਗਾ ਮਾਂ ਫਾਤਿਮਾ ਤੋਂ ਦਖਲਾ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਗਈਆਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਕਈ ਬੜੇ ਸਲਾਮ ਦੇ ਨਵਾਸੇ ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਪਕੜ ਕਰਕੇ ਨਵਾਸਿਆਂ ਨੂੰ ਕਲੇ ਤੇਰਾ ਦੇ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਸਲਾਮ ਨਾਲੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹੁਮ ਬਿਰਬੀ ਦਿਲ ਆਲਾ ਅੱਲਾਹੁਮ ਬਿਰਬੀ ਦਿਲ ਆਲਾ ਅੱਲਾਹੁਮ ਬਿਰਬੀ ਦਿਲ ਆਲਾ ਮਾਂ ਖਰਬਾਇਸ਼ਾ ਸਿਦੀਕਾ ਦੁਆ ਦੀ ਐਸਾ ਆਗੇ ਬਦ ਕਰ ਦਵਾ ਦੇ
زندگی تے
العالمین بہت ہی کی نگرانی ہے اور حضرت ابوبکر مسجد اندر تشریف لے جانے گئے حضرت ابوبکر صدیق نے دن مندر سے بدلے گیا حضرت عمر صفا کے اندر دے گئے تھے اور مانگنے دور دراز کے منتر کی قیادت میں
اسلام کی قیادت کے کاروان سے آئے جنہی درجہ کو خبردور بات کیا ہے شکل کر سے آئے اور علاقہ سے آئے پتروس سے آئے یا اللہ اپنے رسولت ان کی محبت کو قبول فرما میری ندے کی نہ میری عدل کی نہ یا اللہ یہ کسی رات جب میرا دل کبھی بارگاہ میں بیٹھے بیٹھے اللہ کو اپنی رحمت سے قبول و منظور فرما یا اللہ سن جیسا گنہگار کوئی نہیں اللہ تیرے جیسا بخشنہار کوئی نہیں اللہ تو اپنے بندوں کے گناہ معاف کر دیتا ہے اللہ تمہارے گناہ معاف فرما دے یا اللہ میرا بڑا ہی پیارا روحانی بیٹا بیت اللہ اللہ اس کی محبت کے بھائیوں کی دوستوں کی عزیزوں کے پیار بندہ کو منظور فرما ان حالات میں بھی اللہ تیرے بندوں نے محبت پیار کی جماعتی زندگی کا شور دیا جماعت کے علماء آئے عمر آئے اللہ اللہ رات آئے دلال آئے خدم آئے اللہ سب کی محبت کو قبول و منظور فرما میرے ملک کو شانتی عطا فرما درجات کی بلندیاں عطا فرما یا اللہ سب اکرم مرحوم حاجی مرتی کے اندر درجے بلند فرما یا اللہ ان کی محبت پیار والے لوگوں نے کتنی دیر تک پوری وقت اللہ کتنے آخرت اس کے موضوع کو باعث برکت بنا تم نے سنانے میں نقش بلک دے ادا فرما یا ہم نقشہ بھی ہوتی ہے ادا احمد ادا فرما اللہ کو دنیا کو نقش میں منشے یا اللہ معاف فرما ہم جیسا گنہگار کوئی نہیں اللہ دلے گا تو بخشنہار کوئی نہیں اللہ اس کو اپنے بندوں کے گروہ معاف کر دیتا ہے اللہ تمہارے گناہ معاف فرما دے ہمارے آنسو کو اللہ سب دار میں قبول فرما لے یا اللہ میرے بندے کوئی روح روح آنسو بہا بہا روئے رہ جا رہے ہیں اللہ سب کے عمل کے لیے ہمیں سب کو جسموں کی آگ سے بچا لے یا اللہ اپنی رحمت کا استعداد بنا دے یا اللہ اپنے نبی جی کی شفاعت سے استعداد فرما اپنے نبی جی کے ہوئے کوثر سے اللہ استعداد فرما ہماری کمزوریوں کو درش میں اللہ معاف فرما میری بچیاں میری بیٹیاں اللہ میری بارگاہ میں ایک بس میں تیری بارگاہ میں اللہ ان سب کی محبت کو قبول و منظور فرما ہر رات گئے تک کون کس کے لیے نہ صرف تیرے لیے بیٹھے ہوئے اللہ آخری میرے چھوٹے چھوٹے معصوم معصوم میں سے اللہ ساتھ پان کر تیرے آسمانوں کی طرف اونچی ہوئے ہیں اللہ جو صبح احسان ہوا ہے تیرے آسمانوں کی طرف اونچی ہوئے ہیں اللہ ان سب کی محبت اور پیار کو قبول و منظور فرما اللہ خدا دی اور تیرے نام رحمت عطا فرما کمزوریاں کو تخیر ان کے لیے نما فرما اللہ یا اللہ ہم جیسا گنہگار کوئی نہیں اللہ تیرے جیسا بخشنہار کوئی نہیں یا اللہ سب کے بندوں کے گناہ کی معاف کر دیتا ہے اللہ سنارے گناہ معاف فرما دے اللہ سنارے غلطیاں معاف فرما دے جس محبت کے حاضریاں نے سلام کا بعد والوں نے سنا اللہ اس سب کی مصیبت کو قبول فرما لے نبی جی کے حوضے کوثر سے استعدار بنا دے ہم سب کی مصیبت کو اللہ قبول فرما لے یا اللہ کے بڑے پیار والے دنیا آئے ہوئے اللہ سے سب کی محبتوں کو قبول فرما میرے رہنما کے تشریف والے کو اللہ قبول فرما خیر خیر یا اللہ میری مرکزی دنیا پہلے حدیث پر کے کام کی خیر یا اللہ یا اللہ میری سیادت قیادت کی خیر یا اللہ میرے علامہ صاحب مرید کی اللہ خیر یا اللہ یا اللہ سنی نام محترم کی خیر یا اللہ یا اللہ قوتی عوام کاروان والے دیگر وفاق کرام یا اللہ جو فوج کے نوجوان رب سب کی محبت کو قبول و منظور فرما یا اللہ عزیز و بید اللہ کی کوشش کو جنہوں نے اچھا سمجھا اللہ ان کے اچھے سمجھنے کو قبول فرما یا اللہ اس کے ساتھ دیا جنہوں نے محبت کا ساتھ دیا پیار کا ساتھ دیا یا اللہ سب کی رحمت سے ہم سب کے پیار کو ہم سب کے ساتھ کو ہم سب کے ماں اللہ محبت پیار کو حصے کو اللہ کو قبول و منظور فرما یا اللہ جنہوں نے اس کام میں شرکت فرما اللہ قبول فرما اس کام کو اچھا جانا اچھا جاننا قبول فرما میری بیٹیوں بچیوں نے تیرے خلوں نے دین سننے کے لیے آنے والوں کی اور دنوں بکائی یا اللہ خود کے حصے کو قبول و منظور فرما یا اللہ راضی خوف لے لگا رحمت عطا فرما صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جی ہے لوگ مقبول فرمائے